اسلام علیکم، میں ہوں ذیشان، آپ دیکھ رہے ہیں آٹوموٹیو اردو یوٹیوب چینل۔ تو فرینڈز، آج کی ویڈیو معمول کی ویڈیو سے کچھ مختلف ہونے والی ہے، کیونکہ آج ہم بات کرنے والے ہیں ایک سپورٹس کار کے بارے میں، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ پہلے کی طرح اس ویڈیو کو بھی پسند کریں گے۔ گزشتہ دنوں ٹویوٹا نے اپنی ایک نئی گاڑی کی رونمائی کی، تو آج ہم اسی بارے میں بات کرتے ہیں۔ آخرکار 20 سال کے ایک نہ ختم ہونے والے دورانیے کے بعد ٹویوٹا نے اپنی نئی A90 نسل کی سپرا پر سے پردے ہٹا دیے ہیں۔ ٹویوٹا جہاں پر فیملی گاڑیاں، سیڈان، ہیچ بیک اور ایس یو وی بنانے میں ماہر ہے، وہیں پر سپورٹس گاڑیاں بنانے کا بھی شوق رکھتا ہے۔ گزشتہ روز لانچ ہونے والی اس گاڑی کی رونمائی ڈیٹرائٹ آٹو شو میں کی گئی۔ ٹویوٹا کافی عرصے سے اپنی اس گاڑی کے بارے میں اشارے دے رہا تھا، جس کی وجہ سے تیز رفتاری کے شوقین افراد بے چینی کی حالت میں اس گاڑی کی جھلک دیکھنے کو بے قرار تھے۔ تاہم ٹویوٹا سپرا ایک نئی اسپورٹس کار ہے جو کہ جاپانی مینوفیکچرر کی پیداوار ہے۔ سپرا کے نام کا آغاز 1978 میں ہوا، جسے ٹویوٹا نے اس گاڑی کی 4 نسلوں تک استعمال کیا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ دنیا بھر میں سپورٹس گاڑیوں کا خانہ بڑی تیزی سے سکڑ رہا ہے، جس وجہ سے کمپنیوں کو نئی گاڑیوں پر رقم خرچ کرنے کا جواز ڈھونڈنے میں بہت کٹھن پیش آ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ٹویوٹا نے اپنی 86 نامی گاڑی کو تراشنے کے لیے سوبارو کے ساتھ سر جوڑا، اور کیوں فیٹ نے مزدا کی MX-5 پر ایک نئی پرت چڑھائی تاکہ وہ اپنی اسپائڈر 124 کو واپس لا سکے۔ اسی طرح سے ٹویوٹا نے سپرا کا رخ موڑنے کے لیے BMW کو پکارا۔ یہی وجہ ہے کہ ٹویوٹا کی سپرا اور BMW کی Z4 گاڑیاں شکلوں سے تو مختلف ہیں، جبکہ بنیادی ڈھانچہ بالکل ہو بہو ہے۔ خد و خال کی بات کریں تو ننھے قد کاٹ میں تراشی گئی سپرا آنکھوں کو بھلی لگتی ہے۔ اس سپیڈسٹر کے ماتھے پر افقی سمت میں تنی ہوئی LED ہیڈ لائٹس نصب کی گئی ہیں۔ انجن تک ہوا کی ترسیل کو یقینی بنانے کے لیے بمپر میں بڑی گزرگاہیں رکھی جاتی ہیں۔ اگلی جانب پھیلا ہوا ہڈ اور سامنے کو نکلی تیز ناک چلنے کے دوران ہوا کی مزاحمت کو شکست دیتی ہیں۔ پہلو میں جائیں تو جھکی ہوئی کمر اور بل کھاتی لائنوں پر سانچی گئی کار کی محرابوں کو 19 انچ کے پہیوں سے پر کیا جاتا ہے۔ ڈرائیور کے سر سے اڑان بھرتی چھت عقب میں جا کر ضم ہو جاتی ہے۔ پچھلی جانب جائیں تو خوبصورت LED ٹیل لائٹس چسپا ہیں، جبکہ بمپر میں دوہرا ایگزاسٹ سسٹم دیا گیا ہے۔ سپرا کے داخلی امور کو اس انداز سے مرتب کیا گیا ہے تاکہ ڈرائیور کو پرسکون رکھا جا سکے۔ چونکہ یہ ایک سپورٹس کار ہے، اسی لیے اس میں صرف 2 دروازے اور 2 نشستیں نصب کی جاتی ہیں۔ سٹیرنگ کنٹرول، آٹو AC، ڈیجیٹل کلسٹر، پاور ونڈوز اور گداز نشستیں وغیرہ، جبکہ مزید کیلیس انٹری، اڈاپٹیو LED ہیڈ لائٹس، اڈاپٹیو کروز کنٹرول، 8 انچ کا انفوٹینمنٹ سسٹم، جبکہ پریمیم ورژن میں لیدر سیٹس، JBL آڈیو، ہیڈ اپ ڈسپلے اور وائرلیس چارجر جیسی خصوصیات اس گاڑی کا حصہ ہیں۔ انڈر دا ہڈ بات کی جائے تو ٹویوٹا کے پاس سٹریٹ انجن کی عدم دستیابی کے باعث ادارہ اپنی اس کار میں BMW کی طرف سے بنایا گیا 3 لیٹر کا ان لائن 6 سلنڈر ٹربو چارج انجن استعمال کرتا ہے۔ سپرا کے بونٹ تلے دھاڑتا ہوا یہ انجن 335 کلو واٹ کی ہارس پاور اور 332 فٹ پاؤنڈ کا ٹارک پیدا کرتا ہے۔ انجن کی پیدا کردہ طاقت 8-سپیڈ آٹومیٹک ٹرانسمیشن کے ذریعے پچھلے ویلز کے سپرد کر دی جاتی ہے۔ ادارے کا دعویٰ ہے کہ یہ تند و تیز کار صرف 4.3 سیکنڈز میں 100 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار کو چھو لیتی ہے۔ قیمت کی بات کریں تو پاکستانی روپے کے اعتبار سے امید کی جا رہی ہے کہ ٹویوٹا اپنی اس گاڑی کو 70 لاکھ کے لگ بھگ داموں میں پیش کرے گا۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ مزید عالمی گاڑیوں کے بارے میں اس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔